نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین کرام حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی دل کی گہرائیوں سے آپ سب کو مبارکباد اور خوش نصیبی میری ایک مرتبہ پھر اس آستانہ عالیہ پر ہمارے ڈاکٹر فرید الدین القادری دامت برکاتہم العالی کے حکم پر حاضری ہوئی اللہ پاک میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ہم سب کا آنا پڑھنا سننا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ایک راز اور افشا ہوا مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ دنیا بھر میں پڑھا جانے والا کلام جو دنیا کے چپے چپے میں پڑھا جاتا ہے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی اس کے خالق یہ ہیں صاحب عرس ہیں مجھے حضرت نے مجھے بتایا مجھے بڑی خوشی ہوئی اور جن کے کلام پڑھ کر اللہ پاک آپ کو عزت دے ان لوگوں سے ملاقات ہو جائے ان کی زیارت کا شرف حاصل ہو جائے تو اس سے بڑی سعادت نہیں ہے آغاز میں اسی سے کروں گا سارے شامل ہو جائیں میرے ساتھ مل کر بلند آواز سے پڑھیے لا الہ الا اللہ صلی اللہ علیہ سر میں اگر سارے مل کر پڑھیں گے تو مسجد پوری گونج جائے گی میں مائک پیچھے کرتا ہوں ایک مرتبہ کوئی خاموش نہ رہے مل کر لا الہ الا اللہ جسم میں جام ہے اللہ چلے جائیں قصیدہ مرتضیٰ شریف دنیا بھر میں پڑھا جاتا ہے ہر زبان کے لوگ پڑھتے ہیں لیکن میں نے حسبی ربی جل اللہ بھی ایسا ہی دیکھا ہے پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے میں چاہتا ہوں سب کو یاد ہوگا سارے پڑھیں گے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد لا الا اللہ لا الا اللہ لا الا اللہ حسب ربی جس نے کہا
کو پایا گوہر مقصد ہاتھ آیا لا الہ الا فقیر ہے اب داخل رحمت ہو ہم سب ذکر قبول ہو یہ یا رب لا الہ